لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے کنٹریکٹر البراق کے ملازمین کی 7 روزہ ہڑتال 4 روز پہلے ختم ہوئی. اس کے بعد سے اب LWMC کا گرینڈ صفائی آپریشن جاری ہے. اس دوران بڑی شاہراہوں پر سے تو کوڑا کرکٹ اٹھا لیا گیا ہے, لیکن گڑی شاہو, کینال بینک, مٹ گمری روڈ, تاج باغ, تاج پورا اور متعدد دیگر علاقوں میں بدستور کوڑا کرکٹ پھیلا ہوا ہے. گندگی پھیل رہی ہے, بچے بیمار ہو رہے ہیں, توڑ گڑی شاہو پورا گند نہ بھریا ہے. اسی تے کام کرنے انی کی بدبو آندی ہے, انی کی ٹریفک جام ہو جاندی, سانو خود نو نہیں پتا بھی اسی کی کرنا ہے. دوسری طرف حکام نے دعویٰ کیا ہے کہ 4 روز کے دوران شہر سے 10,000 ٹن کوڑا کرکٹ اٹھا لیا گیا ہے. صورتحال مکمل طور پر معمول پر لانے کے لیے متعدد دوسرے محکموں کی خدمات بھی حاصل کی گئی ہیں. 80 گاڑیاں جو ہماری رورل ایریاز میں لگی ہوتی تھی وہاں سے بھی ہم نے لائے ہیں. اس کے علاوہ ہم نے واسا سے 10 گاڑیاں لی ہیں. اوز پاک کی, البرا کی گاڑیاں بھی چل رہی ہیں. تو اس میں اب تک یہ ہے کہ ہمارے جو ہیں اب 150 پوائنٹس رہ گئے ہیں. 550 میں سے 400 پوائنٹس جو ہیں ہمارے کلیئر ہو گئے. موجودہ حکومت کے برسر اقتدار آنے کے بعد سے تیسری مرتبہ اس صورتحال کا پیدا ہونا یقیناً بہت سی خرابیوں کی نشاندہی بھی کرتا ہے. سینیٹری ورکرز کی ہڑتال کے باعث پیدا ہونے والے حالات میں اب کسی قدر بہتری تو دکھائی دے رہی ہے, لیکن اس صورتحال نے ان سینیٹری ورکرز کی اہمیت کو بھی پوری طرح سے اجاگر کیا ہے جنہیں ہم عام طور پر زیادہ اہمیت نہیں دیتے. کیمرامین فیصل رحمان کے ساتھ سہیل کیسر, لاہور نیوز.